الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح. والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقائم الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين إذا أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. صاحب باقی ہدایہ کی تفسیر ختم ہو چکی، آخری آیت باقی تھی اور بحث اسی پر ہوگی. یقین ہے اس بات کا بہت بڑا امکان ہے کہ تیرا رب تجھ کو مقام محمود پر فائز کر دے. عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا، مگر اس سلسلے میں اس کے بعد کی آیتیں اس کی وضاحت کریں گی اور پھر ہم مقام محمود پہ گفتگو کریں گے. دو مجلسیں باقی رہ گئی ہیں اور دونوں مجالس کے لیے میں آپ کو بتلاؤں کہ میرا موقف کیا ہے. آج گفتگو مقام محمود پر ہے، عسى ان یبعثک ربک مقام محمودا، اور کل آخری تقریر ہے میری. کل گفتگو ہے یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، تو ہم کل صرف روح پر گفتگو کریں گے اور آج مقام محمود پر. اور جتنی آیتیں ہیں اب آنے والی یہ سب انہی دو آیتوں کے ذیل میں ہیں، یا انہی کی توجیحات میں ہیں، یا مقام خاتم کے تفصیلات کو بیان کرنے والی آیتیں ہیں. چنانچہ ملاحظہ فرمائیے، وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا، اور کہو کہ پروردگار مجھے اجازت دے کہ میں جہاں داخل ہوں اس میں صداقت ہو، اور جہاں سے باہر جاؤں اس میں صداقت ہو، اور مجھے اپنے نزدیک سے ایک قوی مددگار عطا کر. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، اور یہ کہتے جاؤ کہ حق آیا باطل گیا اور باطل کو جانا ہی چاہیے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، اور ہم نے نازل کیا ہے قرآن کو شفا اور صاحبان ایمان کے لیے رحمت، اور ظلم کرنے والوں کے لیے سوا خسارے کے کچھ نہیں. اس آیت کی تفسیر میں ہمارے تمام معصومین میں نے یہ لکھا ہے کہ جس انسان کو جسمانی جو بھی تکلیف ہو، تکلیف کے مقام پر ہاتھ رکھ کے اس آیت کو پڑھے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، اور یہ آیت مجرب ہے اور طب الائمہ میں اس آیت سے بار بار گفتگو کی گئی ہے. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا، اور انسان کی یہ فطرت ہے کہ جب ہم اس پر نعمتوں کو مبذول کرتے ہیں تو وہ ہم سے کنارہ کشی کرتا ہے، اور جب وہ نعمتیں اسے لے لی جاتی ہیں تو مایوس ہو جاتا ہے.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم اعلم بمن هو اهدى سبيلا. اور کہہ دو کہ ہر شے اپنے شکل پہ جا کے کام کرے گی, ہر شخص اپنی اصلیت پہ جا کے کام کرے گی, ہر شخص اپنی فطرت اول, ہر شے اپنی فطرت اولیہ پہ لوٹ جائے گی اور ہر شخص اپنی فطرت پہ کام کرے گا. شاکلہ کے 11 معنی آئے ہیں لغت میں, اور آخری معنی معصوم نے دیے ہیں نیت کے, کہ جو جیسی نیت ہوتی ہے ویسا عمل کرتا ہے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. اور پوچھتے ہیں تجھ سے کہ روح کیا چیز ہے, کہہ دے کہ روح امر رب ہے اور ہم نے نہیں دیا ہے علم مگر مختصر سا. 15 مقام پر قرآن مجید میں وَيَسْأَلُونَكَ سے آیتیں شروع ہوئی ہیں کہ تجھ سے یہ پوچھتے ہیں, تجھ سے یہ پوچھتے ہیں, تجھ سے یہ پوچھتے ہیں. یہ مقام بھی انہی میں سے ایک مقام ہے, اور اسی کے متعلق علماء عامہ نے کہا کہ ہمارے پاس کل نصوص 15 ہیں. پھر لوگوں نے سوال کیا, رسول نے جواب دیا اس 15 نصوص کی گنتی پر تو ہم شریعت کو قیامت تک کے لیے لے کر نہیں جا سکتے ہیں, جب تک کہ قیاس نہ کریں, جب تک کہ استحسان نہ کریں. اور اسی پر بنی زہرہ کے مشہور عالم سے پنجاب یونیورسٹی کے کلوکیم میں بحث ہو گئی تھی, تو اس نے یہ کہا تھا کہ آپ کے لیے آسانی ہے, ہمارے لیے دشواری ہے. ہمارے پاس معصوم ایک ہے, آپ پاس معصوم 14 ہیں. اس نے کہا آپ پاس معصوم 14 ہیں, اس لیے آپ پاس نصوص کی کمی نہیں ہے. ہمارے پاس تو نص ہم کو ایک ہی سے ملتی ہے, اس لیے قیاس ہمارے پاس لازم ہے. آپ کے پاس قیاس جائز نہیں ہے, اس لیے کہ آپ کے لیے تمام معصومین نے مختلف نصوص اتنے دے دیے ہیں کہ آپ اپنے اجتہاد کی بنا نص سے قطعی پر کرتے ہیں. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ تک ہم پہنچ چکے, اور اس کے بعد کی آیتوں کی کل تلاوت ہوگی تاکہ سورہ ختم ہو جائے. ظاہر ہے کہ سورہ کا حق ادا نہیں ہو سکتا, 111 آیتوں کا سورہ ہے اور بعض آیتوں نے کافی وقت لیا, اور میں چاہتا تھا کہ ان آیتوں پر واقعی تفصیلی گفتگو ہو تاکہ دوسری آیتوں کا آپ ترجمہ گھر میں پڑھ بھی سکتے ہیں, تلاوت کے دوران میں اس کو سمجھ بھی سکتے ہیں. اَسَاءَ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. قریب ہے کہ تیرا رب تجھ کو مقام محمود فائز کر دے, محمد مقام محمود پر, محمد مقام محمود پر. معصوم سے پوچھا گیا مقام محمود کیا ہے, ارشاد فرمایا شفاعت. شفاعت یعنی قریب ہے کہ تم شفاعت کی منزل پر آؤ. اب کل سے میری گفتگو پھر مسلسل ہو جاتی ہے, کل یہ گفتگو چھڑی ہوئی تھی کہ الدنیا عمل ولا حساب والآخرت و حساب ولا عمل. دنیا عمل ہے حساب نہیں ہے, آخرت حساب ہے عمل نہیں ہے. تو جس بندگی کے یہ ہنگامے ہیں, یہ بندگی زندگی کی آخری ہچکی تک ہے, اس کے بعد عمل نہیں ہے. اس کے بعد جو کچھ آپ نے کیا ہے اسی کا نتیجہ ہے, اسی نتیجے کی وسعتیں ہیں, اسی کا پھیلاؤ ہے, اسی کا ہمگیر ہو جانا ہے, اور اسی کا مستقبل دوام میں آپ کے لیے ممد و معاون بننا ہے. تو ظاہر ہے کہ قبر میں کتنے دن رہیں گے نہیں معلوم ہے, مگر وہاں نماز نہیں ہے. کوئی ایسی آیت ہم کو نہیں ملی قبر میں نماز پڑھنا. قبر سے اٹھایا جائے گا, یا قبر کے بعد جو مقام ہے جس کے لیے کہا گیا کہ قبر میں اتنے دن رہیں گے اس کو برزخ بھی کہتے ہیں. تو عالم برزخ میں روحیں ایک جگہ ہو جائیں گی صاحبان ایمان کی اور کفر والوں کی, تو دونوں کے لیے احکام نہیں بتلائے گئے کہ ان کے لیے کیا احکام ہوں گے, برزخ میں کیا ہوگا نہیں معلوم. اس کے بعد قیامت کا دن, ایک دن 50,000 برس کے برابر ہوگا. اندہ یومن اندہ رب کا, ایک دن وہ دن تیرے رب کے پاس 50,000 برس یا 1,000 نوری برس کے برابر ہوگا. بہرحال وہ اس ایک دن کی عبادت کچھ نہیں معلوم ہے کیا ہے, یعنی یہ صلاۃ و زکاۃ و صیام و جہاد
یا یہ احکام جیسا کہ کل عرض کر رہا تھا قبر تک ہیں. اس کے بعد میزان، اعراف، اور پھر آگے بڑھ کے خالدین فیہا ابدا، وہ جنت ہوگی جہنم. جنت میں کیا بندگی کی صورت ہوگی، وہاں کی عبادتیں کیا ہوں گی، اگر وہاں حیات دائمی ہے تو کیا سب زندگی اتنی دوام کی بیکار گزرے گی؟ کچھ نہیں معلوم، کچھ نہیں معلوم. نہ شریعت نے بتلایا، نہ ہم پر واضح کیا، اور نہ ہم مکلف ہیں اس کو جاننے کے. مگر ایک چیز جو واضح ہوئی وہ یہ کہ جیسا میں کل عرض کر رہا تھا، جس سے میں اپنے آپ کو مسلسل کر رہا ہوں، کہ معصوم نے کہا کہ جہاں یہ عمل ختم ہوا وہاں جو چیز آگے بڑھنے والی ہے وہ ہماری مودت ہے. قبر میں ہے، نشر میں ہے، برزخ میں ہے، حشر میں ہے، میزان میں ہے، اعراف میں ہے، پھر جنت میں ہے. جنت کے دروازے پر جب پہنچیں گے، وَإِذَا سِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرَا، جب یہ صاحبان تقویٰ گروہ گروہ جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو خزانہ داروں نے جنت آ کے سلام کریں گے اور کہیں گے سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، تم پر ہمارا سلام ہو، پاک ہو تم، داخل ہو جاؤ ہمیشہ کے لیے. یہ کہتے ہوئے داخل ہوں گے، الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ، اس اللہ کا شکر ہے جس نے وعدے کو اپنے سچا کر دکھایا. وہ اورثنا الارض، ہم کو زمین کا وارث کیا. اب زمین کہاں ہے؟ یہ سورہ زمر کا آخری ٹکڑا ہے. وَأَوْرَثْنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، اب ہم جنت میں جہاں چاہے رہیں گے، عاملوں کے لیے بہترین اجر یہی ہے. مگر عمل کیا ہے جنت میں؟ عمل کیا ہے؟ محفلیں کون سی ہیں؟ گفتگو کیا ہے؟ کس کی تجلیاں ہیں؟ کس کی ضیا پاشیاں ہیں؟ کس کی زوباریاں ہیں؟ کچھ نہیں معلوم، کچھ نہیں معلوم. اتنا معلوم ہے کہ جو کچھ عمل آپ کو شریعت نے بتلایا ہے وہ زندگی کی آخری ہچکی تک ہے. جہاد، صوم، صلاۃ، زکاۃ، حج، خمس، طہارت، پاکی، مقدمات، یہ جتنے احکام آپ کے پاس آ رہے ہیں، عبادات، احکام، ایقاعات، عقود، جتنی چیزیں ہیں وہ سب یہیں کیا تھا. اس کے آگے کچھ نہیں، اس کے آگے کچھ نہیں. یہاں ایک خط فاصل ہے کہ یہ عمل ختم ہوا، اور جو چیز صرف آگے بڑھی وہ ایک ربط خاص، وہ ایک تعلق خاص، وہ ایک تعلق باطن، وہ ایک دل کا رجحان، وہ آپ کا میلان، وہ آپ کا عاطفہ، وہ کسی سے آپ کا رب. اب وہ کس منزل پر یہ عاطفہ کام کرے گا، کس منزل پر یہ رجحان کام کرے گا، کہاں کہاں مدد دے گا، اس کی تفصیل ظاہر ہے کہ کل کچھ ہو چکی، آج وقت نہیں ہے. مگر یہ کہ جہاں کہیں عمل میں کمی ہو، عمل میں کمی ہو اور عاطفہ مسلسل رہے، جہاں کہیں عمل میں کمی ہو، کوتاہی ہو اور رجحان پہم ہو، اسی کے لیے شفاعت ہے. اور اگر عمل ہے، عاطفہ نہیں ہے، رجحان نہیں ہے، میلان نہیں ہے، تو وہاں نزدیک جانے کا، نزدیک پہنچنے کا بھی امکان نہیں ہے. کہ ہٹاؤ یہاں سے، ہٹاؤ یہاں سے. تو جو چیز کام آنے والی ہے، جو چیز کام آنے والی ہے، ظاہر ہے کہ وہ آپ کا عمل ہے، مگر عمل کی بنیاد بھی تو ہو. آپ اس عمارت کو کس فاؤنڈیشن پہ رکھ رہے ہیں؟ اگر بغیر فاؤنڈیشن کے یہ عمارت ہے تو گر پڑے گی. یہ عمارت اونچی نہیں جا سکتی، اور اس عمارت کو تو خالدین فیہا ابدا تک جانا ہے.
اس کی بلندی کا کوئی اندازہ نہیں ہے تو پھر کیا خیال ہے؟ اس کو تو فاؤنڈیشن چاہیے، فاؤنڈیشن چاہیے. اس واسطے ارشاد فرمایا بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. ارشاد فرمایا الصلاۃ والصوم والزکاۃ والحج والولایۃ. صلاۃ، صوم، زکاۃ، حج اور ہماری محبت. اور یاد فرمایا ہماری محبت کے لیے جتنی آواز دی گئی، جتنا لوگوں کو بلایا گیا اس طرف، جتنی توجہ دلوائی گئی، کسی رکن دین کی طرف اتنی توجہ نہیں دلوائی گئی. اصول کافی لم یناد لشیئن، کسی چیز کے لیے اس طرح سے ندا نہیں دی گئی جیسے کہ ہماری محبت کے لیے آواز دی گئی. اب اس کے بعد بھی اگر کوئی یہ کہے کہ 23 برس کی زندگی گزر گئی مگر کوئی نص قطعی نہیں ہے کہ رسول کیا چاہتے تھے اور آخر میں کچھ لکھنا چاہتے تھے وہ بھی نہ لکھ سکے، تو یہ دھوکہ ہے، یہ دھوکہ ہے. اس وقت دھوکہ ہے. آپ آخر تک جاتے کیوں ہیں؟ آخر تک جاتے کیوں ہیں؟ جس دن اعلان کیا ہے رسالت کا اسی دن اعلان کیا ہے سلسلہ ولایت. تو دیکھیے اس غلط فہمی کو بالکل دور کر دیں. یہ مورخین کی غلطی ہے، محدثین کی غلطی ہے، یہ مفسرین کی غلطی ہے کہ پیغمبر نے واضح طور پہ نہیں کہا. نہیں، وقت کی سیاست نے اس وضاحت کو چھپایا. وقت کی سیاست نے اس وضاحت پیغمبر کو چھپایا، اسے پردے ڈالے، فریز کیا. معاف کیجئے لفظ نہیں ملا، میں نے یہ لفظ استعمال کیا، فریز کیا یعنی جامد کر دیا نص کو. نص سے رسول کو جامد کر دیا. اور یہ بڑا نقصان ہے اجتہاد میں جب جمود علی النص ہو، بڑا نقصان ہے. اجتہاد کئی وجہ سے باطل ہو جاتا ہے، اجتہاد کئی وجہ سے باطل ہو جاتا ہے. ظاہر ہے کہ بحث کو طویل نہیں ہونا چاہیے مگر آخری دو تقریریں ہیں اور اگر میں رک جاؤں تو معلوم نہیں کب میں پھر گفتگو کر سکوں گا اور کب آپ کو سمجھا سکوں گا. بہت سی باتیں ہیں جس کا جاننا ضروری ہے. تقوی نہ ہو تو اجتہاد باطل ہے، تقوی نہ ہو تو اجتہاد باطل ہے. یہ پہلی شرط ہے، پہلی شرط ہے تقوی. امامت کے لیے عصمت شرط ہے، اجتہاد کے لیے تقوی شرط ہے. اور تقوی کی تعریف کیا ہے؟ ان اللہ مع المتقین، خدا متقین کے ساتھ ہے. تقوی کی تعریف یہ ہے انما یتقبل من المتقین، انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ صاحبان تقوی سے قبول کرتا ہے. قبولیت کے لیے تقوی شرط ہے، معیت الہی تقوی کے لیے ہے. اور تقوی کا مقام، تقوی کا مقام یہ کہ نجات تقوی کے لیے ہے. ثم ننجی الذین اتقوا، سورہ مریم، کہ سب کو جانا پڑے گا جہنم میں سوائے ان کے جو صاحبان تقوی ہیں، وہی نجات پائیں گے. تقوی بنیاد اجتہاد ہے، بنیاد اجتہاد تقوی. معصوم سے راوی نے ایک سلسلہ چھیڑ دیا ہے بحث کا اصول کافی میں اسی اجتہاد کو، کہ دونوں کا علم برابر ہو تو ہم کیا کریں. ارشاد فرمایا کہ صاحب تقوی کے پاس جائیں. کہ دونوں کا تقوی برابر ہو تو کیا کریں؟ کہا کہ پھر صاحب تقوی کی اس کثرت عبادت کو دیکھیں جس میں وہ ہمتن مرضی مولا کا پابند ہو. راوی نے کہا دونوں اگر ایسے ہوں تو کیا کریں؟ کہ دونوں صاحبان علم ہو، دونوں صاحبان تقویٰ ہو، دونوں مرضی مولا کے پابند ہو. ارشاد فرمایا پھر اس کی تقلید کریں جو اکثریت کے خلاف فتویٰ دے. اصول کافی.
اس کی تقلید کریں جو اکثریت ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ جہاں جمود علی النص کو اکثریت طے کر لے کہ پیغمبر نے کچھ نہیں کہا, پیغمبر نے کچھ نہیں کہا, اس سے بڑھ کے کوئی اور جمود علی النص ہے کہ قرآن مجید کی یسالونک والی آیتیں دیکھ کر یہ کہا جائے کہ پیغمبر کے کل 15 حکم آئے, باقی سب کو جامد بنا دیا, باقی سب کو جامد بنا دیا. تو ظاہر ہے کہ ولایت کے سلسلے میں وہ ایک ہی روایت کو انہوں نے زور دیا, اور زور دیا تو واقعی یعنی اعلان کر کے, اعلان کر کے. ہم یہ سمجھتے تھے کہ محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ یقیناً تذکرہ نہیں کریں گے اس روایت کا, مگر انہوں نے کتاب العلم میں, کتاب العلم میں اس روایت کا تذکرہ کیا کہ پیغمبر نے مرتے دم کاغذ مانگا, قلم و دوات مانگا. اور ابن عباس کہتے تھے کہ اگر وہ لکھ دیا جاتا تو اس میں علم تھا, اس وجہ سے اس کو باب العلم میں لکھا, کتاب العلم میں لکھا, کہ اگر وہ لکھا جاتا جو پیغمبر لکھنا چاہتے تھے تو یقیناً ہمارے لیے علم حاصل ہوتا, مگر لکھ نہیں سکے. دیکھیں اس کو لکھنے کے معنی ہی یہ تھے کہ اس پہ اتنا زور دیا گیا, اتنا زور دیا گیا کہ کوئی چیز وضاحت نہیں پائی, کوئی چیز صاف نہ ہو سکی, کسی چیز کا اعلان نہ ہو سکا. اور امیر المومنین کو شورا میں کھڑے ہو کے 200 قسمیں دینی پڑی ان لوگوں کو کہ تم خدا کی قسم کھا کے بتلاؤ کہ دعوت ذوالعشیرہ میں تم تھے یا میں تھا. اور ایک ایک واقعے پہ آپ نے قسم دی ہے کہ اللہ کو گواہ کر کے کہو تم تھے وہاں, تم وہاں تھے, تم وہاں تھے, بدر میں تھے, احد میں تھے, خیبر میں تھے, خندق میں تھے, حنین میں تھے, برات کی آیتوں کو لے کے کون جا رہا تھا, طائر مشوی کی منزل پہ کون تھے, کس کے دروازے بند کیے گئے, کس کے دروازے کھولے گئے. ایک ایک واقعے کو علی نے اپنی زندگی کی شورا میں بیان کر کے قسمیں دیں کہ کھاؤ قدم. اتنی ساری قسمیں کھانے کے بعد بھی کہا وضاحت نہیں ہوئی. وضاحت نہیں ہوئی, چنانچہ اسی چیز کو شروع سے اب تک فالو کیا گیا. اور آپ کے مشہور فاضل روز بہان نے, فاضل روز بہان نے تو یہ طے ہی کر لیا بہر صورت ابطال الباطل میں علامہ مجلسی کا جواب دیتے ہوئے کہ جی ہاں درست, حدیث منزلہ درست ہے, حدیث رائے درست ہے, حدیث منیت درست ہے, حدیث طائر ضروری بہت اچھی, دروازوں کا بند ہونا ثابت, مگر اس سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ خلافت ان کو ملنی چاہیے تھی, اس سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ ولایت کا سلسلہ ان سے شروع ہو رہا ہے. حدیثیں ہیں اپنی جگہ پہ, فضیلت ہے. تو اب اس ضد اور ہٹ دھرمی کا تو کوئی جواب نہیں ہے, اس لیے کہ انہوں نے اپنی منطق میں یہ بتلایا کہ یہ ساری چیزیں آپ کیوں بیان کر رہے ہیں. فاضل روز بہان نے لکھا علامہ ہلی کو کہ یہ بیان کیوں کر رہے ہیں, فقط یہی بتلانے کے لیے کہ افضل ہیں, تو ہم بھی مانتے ہیں افضل ہیں, مگر ہم نے مبذول کو پسند کیا, ہم نے مبذول کو پسند کر لیا. تو جب بات پسند کی ٹھہری تو دین کہاں ہے؟ جب آپ کے پسند کی بات ٹھہری تو دین کا کیا تذکرہ ہے؟ ساری بحث پورے فضل ابن روز بہان کی پوری طویل کتاب کو دیکھ جائیے, آخر میں یہی کہ یہ صحیح, یہ صحیح, یہ صحیح, یہ آیت علی کے شان میں ہے, یہ حدیث ہے علی کی شان میں ہے, یہ روایت علی کی شان میں ہے, یہ فضیلت علی کے لیے ہے, یہ سب کچھ ہے, یہ کیوں بحث کر رہے ہیں آپ؟ فقط یہی بتلانے کے لیے کہ علی افضل ہے, ہم مانتے ہیں علی افضل, علی افضل, مگر افضل کے ہوتے ہوئے مفضول کی حکومت ثابت ہے. دیکھیں عجیب بات ہے, یہ دھوکہ کتنا عجیب و غریب, افضل کے ہوتے ہوئے مفضول کی حکومت ثابت ہے ہمارے دور میں, وہ لکھتا ہے ہمارے دور میں کیسے کیسے علماء پڑے ہوئے ہیں, مگر تخت حکومت میں کون ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں؟ تو بات یہ ہے کہ یہ تو پہلے ہی دن سے بگڑی ہوئی بات ہے.
نکل کے ہوتے ہوئے مبذول ٹھیک ہے. تو جب بحث اس بات پر آ جائے, اس ہر دھرمی تک پہنچ جائے, تو پھر اس کا علاج, ظاہر ہے علاج کچھ نہیں ہے بجز اس کے کہ انسان اپنے عقائد کو درست کرے اور اپنی حد تک یہ اصلاح کر لے اپنے جوان دماغوں کو جو اس طرح سے مسموم ہو رہے ہیں اس فضا میں, ان کو یہ بتلایا جائے کہ نہیں ہمارے پاس نص صریح ہے. میں ایک اہم چیز کی طرف اشارہ کرتا مگر مصلحت وقت کی اجازت نہیں دے رہی ہے. بعض ہمارے ذمہ دار آدمی, ذمہ دار آدمیوں نے یہ بحث کی اور الٹ گئے اس بحث کہ سب کوئی پیغمبر نے اعلان نہیں کیا اور ظاہر ہے کہ ایسے موقع پہ ملت کیا کرتی, اور پھر یہ کہ وہ اپنے آپ کو دامن آل محمد سے ملصق سمجھتے ہیں, ملحق سمجھتے ہیں, مگر ان کا تاریخ یہ ہسٹری ہے. نہیں, ہسٹری نہیں ہے, یہ دھوکہ ہے تاریخ کا, یہ فریب ہے تاریخ ہے جس کو آپ تاریخ کہہ رہے ہیں. یہ تاریخ نہیں ہے, تاریخ وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں سے نبی نے کہا انی رسول اللہ, اور اس کے ساتھ ہی یہ کہا کوئی ہے میری مدد کرنے والا, اور یہ تاریخ ہے جو گبن نے لکھی ہے. یہ گبن نے جو لکھی ہے تاریخ ہے کہ جب آپ نے کہا کوئی ہے میری مدد کرنے والا, a profound silence fell upon the whole assembly until the youngest of them all, Ali, cried out with zeal, I prophet of Allah, I will help you. گبن نے لکھا کہ پیغمبر نے کھڑے ہو کر کہا بیہولڈ مائی بردر, بیہولڈ مائی ہیلپر, بیہولڈ مائی خلیف. یہ تاریخ ہے, یہ تاریخ, اور سبوں نے یہ لکھا. میرے پہلے دن اعلان نبوت جائز نہیں ہے جب تک کہ وہ قوم ساتھ نہ ہو جو وکیل نبوت ہو. وکلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين ان يكفر بها هؤلاء, اگر یہ لوگ کفر کرتے جائیں تو ہم نے بھی طے کر لیا ہے کہ قوم ساتھ رہے گی انبیاء کے. یہ سورہ انعام کی آیتیں ہیں, پورے انبیاء کا تذکرہ کیا, ومن آبائهم واخوانهم وذرياتهم واشتبين ومن آبائهم وذرياتهم واخوانهم واشتبيناهم وهديناهم الى صراط مستقيم فان يكفر بها هؤلاء. یہ سارے انبیاء ہیں, ان کے آبا میں نبوت ہے, ان کی ذریتوں میں نبوت ہے, ان کے بھائیوں میں نبوت ہے, اور اگر یہ امتیں ان کی تکفیر کریں, ان کی تکذیب کریں, تو ہم کو فکر نہیں ہے. ہم نے ایک قوم کو مسلسل ہر نبی کے ساتھ رکھا ہے کہ جو محافظ نبوت, تو جب تک وہ نہ آ جائے اعلان نبوت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اعلان تصدیق چاہتا ہے. اعلان تصدیق چاہتا ہے, من جاء بالصدق وہ صدق به. کوئی صدق کو لے کر آئے تو کوئی تصدیق بھی کرے. اولئک هم المتقون, یہی ہیں صاحبان تقویٰ. اور پھر دوسرے مقام پر ارشاد ہوا, وہ آیت آپ دوران تقاریر میں سن چکے ہیں, کہ بینہ کو لے کے جب کوئی آتا ہے ہماری طرف سے تو یتلوہ شاہد منہو, اسی کی منیت میں گواہ ہوتا ہے, اسی کی منیت میں. یتلو فالو کرنا, والقمر اذا تلاها, جب چاند پیچھے چلے, والشمس وضحاها, والقمر اذا تلاها, جب چاند پیچھے چلے, وہ یتلوہ شاہد منہو, آگے پکارنے والا اور پیچھے گواہی دینے والا. اسی میں تو کفار قریش نے روز اول اور روز بعثت رسول یہ کہا تھا, هل يصدقك الا مثل هذا, اس بچے کے علاوہ کوئی اور بھی تصدیق کرنے والا ہے. ويعنون بي, اور مراد مجھ سے تھی. امیر المومنین کا خطبہ ہے یہ,
ان کی مراد مجھ سے تھی جب انہوں نے یہ کہا کہ اس بچے کے علاوہ کوئی اور بھی تصدیق کرنے والا ہے تو ظاہر ہے انہوں نے بچہ سمجھا انہوں نے بچہ سمجھا اور نگاہ قرآن میں قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب اگر کافر کہیں وہ یقول الذین کفروا لست مرسلا کافر اگر یہ کہیں کہ تو مرسل نہیں ہے قول تو کہہ دے دو گواہ چاہیے نا گواہ باللہ شہیدا بینی وبینکم میرے اور تمہارے درمیان دو گواہ ایک میں ہوں ایک تم ہو ایک میں ہوں ایک تم ہو عالم کتاب تم میں سے نہیں ہے قل قضا باللہ شہیدا بینی وبینکم ایک اللہ گواہ ہے وہ من عندہ علم الکتاب اور جس کے پاس علم کتاب ہے تو اب قوم اگر یہ پوچھے خدا کہاں گواہی دیتا ہے خدا کہاں گواہی دیتا ہے تو یہ منزل تھی جانو سہری اور جری ہو گئے قرآن کی آیت تھی جانو سہری اور جری ہو گئے کہ نیابت کر رہا ہے وہ نظر نہیں آیا اور ایک گواہ نے دونوں گواہوں کی ذمہ داری قبول کر لی قل قضا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب کہہ دو کافی اللہ تمہارے اور میرے درمیان اور وہ جو صاحب کتاب خدا نظر نہیں آیا عالم کتاب نے دو فریضے ادا کیے دو فریضے ادا کیے اور شمس الحق تبریز کو کہنا پڑا یہ مقام محمود کی گفتگو محمود نبودند کسانی کے ندیدند کندر رہ دی احمد و محمود علی مود جو نظر نہیں آتا اور پھر اس منزل پر اس کو حق حاصل ہے دیکھیے یاد رکھنے کی باتیں ہیں میں نے چار دن پہلے غالب کے دو شعر پڑھے تھے اور میں نے پہلا اور چوتھا شعر بعض مصلحتوں کی بنا پر نہیں پڑھا تھا دوسرا چوتھا اور پہلا شعر اب چونکہ تقرین خاتمے پہ آ رہی ہیں اس لیے وہ بھی یاد رکھیں ان شعروں کو بھی یاد رکھیں اور وہ عجیب منزل ہے کہ جہاں غالب یہ کہتے ہیں کہ ہنگامہ گرم سادے صفے واصلاں علی ہنگامہ گرم سادے صفے واصلاں علی کز نور خیش شمع ببزم آیا نہار کز نور خیش شمع ببزم آیا نہار جس نے اپنے نور سے ایک شمع جلا کر عالم امکان کو روشن کر دیا ہنگامہ گرم سادے صفے واصل علی وہ جو واصل چاہ رہے ہیں وہ جو اتصال چاہ رہے ہیں
الهی حبلی کمال الانقطاع الیک وانی ربطار قلوبنا بزیاء نظرها الیک حتی تقرق ابصار القلوب حجب النور پروردگار میرے دل کی آنکھوں کو اتنا قوی کر دے اتنا نورانی کر دے کہ ہم حجاب النور کو الٹتے ہوئے تیری بارگاہ تک پہنچے تو چاہتے کیا ہیں چاہتے ہی ہیں کہ نور سری بے دواؤں میں اتصال حضرت میرے باطن کو اتنا نورانی کر کہ میں حضرت باری کے اتصال میں دوام پاؤں دوام اتصال میں دوام پاؤں متصل رہوں آنے واحد کے لیے افتراق نہ ہو منہ نہ پھیروں رخ نہ بدلوں رخ حیات میں تبدیلی نہ ہو بے دباؤ میں اتصال حضرت میں تیری کبریائی کے اتصال سے دوام چاہتا ہوں تو اس دوام میں اتصال کی منزل پر مولانا روم کو یہ کہنا پڑا کہ علی نے جنگ کے میدان میں پہلوان نے جب پوچھا تھا کہ آپ نے کیوں قتل نہیں کیا مجھے تو اس وقت یہ جواب دیا تھا کہ من چو تیرم او زنندہ آفتاب میں سراپا تلوار ہوں مجھے کوئی اور چلا رہا ہے من چو تیرم او زنندہ آفتاب حاجبم من نیستم اورا حجاب میں حاجب ہوں حجاب نہیں ہوں دیکھئے حاجب ہوں حجاب نہیں ہوں حجاب پردہ بن جائے حاجب غیر کو روکے حاجب غیر کو روکے خبردار نہ آنا یہ حجاب اور حاجب میں فرق ہے حجاب خود پردہ ہے حاجب نگرانی کرنے والا کہ ادھر نہ آؤ غیر ادھر نہ آئے تو ہنگامہ گرم سازے سفید باسلان علی کز نور قیش شمع با بزم آیا نہاؤ پروردگار ناطق عارفان علی پروردگار ناطق عارفان عرفا کی گویائی عرفا کی گویائی تربیت پاتی ہے علی کی بارگاہ پروردگار ناطق عارفان علی کد حرف حق بقام و دہن داستان جس نے زمان اور دہن کو ایک ذائقہ دیا حرف حق سے فقط ذائقہ نہیں دیا بلکہ حرف حق کو داستان بنا دیا پروردگار ناطق عارفان علی کز حرف حق بقام و دہن داستان یہاں دیکھیں جس شعر کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے یزدان ایک ہے بینہ لانے والا ایک ہے شاہد ایک ہے صدق کو لانے والا ایک ہے تصدیق کرنے والا یہی بحث تھی جہاں سے سلسلہ چھڑ گیا یزدان کہ راز قیش نبی را بلب سپورد یزدان کہ راز قیش نبی را بلب سپورد وہ خدا کہ جس نے اپنا راز نبی کے لبوں پر رکھ دیا کہ تم برابر اس کا اظہار کیے جاؤ بلب نہاد بدل نہاد نہیں ہے یزدان کہ راز قیش نبی را بلب سپورد یزدان کہ سوز قیش علی را بجانہاد اس کو راز دیا اس کو سوز دیا
یزداؤں کہ راز قیش نبیرا بلب سپور یزداؤں کہ سوز قیش علی را بجانہا. تو اب آپ نے دیکھا کہ جہاں راز ہے وہاں حکم اعلان ہے, حکم اعلان ہے. جہاں سوز ہے, جہاں سوز ہے وہاں حکم جہاد ہے. تو چلے چلو لڑتے ہوئے, چلے چلو لڑتے ہوئے میرے مولا آپ کی بارگاہ میں یہ نظر ہے جو عرض کر رہا ہوں کہ آپ لڑتے چلے بدر میں, احد میں, خیبر میں, خندق میں, حنین میں, جمل میں, صفین میں, نہروان میں. مولا ختم نہیں ہوئی لڑائی آپ کی, ابھی تک آپ لڑے جا رہے ہیں. علی کے ہاتھ میں آج بھی تلوار ہے اور علی لڑ رہے ہیں, لڑ رہے ہیں. اگر رشد ان محمد رسول اللہ ادان ہے تو علی برابر لڑ رہے ہیں, اس لیے کہ شاہد ساتھ ہو, شاہد ساتھ ہو جب تک شہادت مکمل نہیں ہے. افمن کان علی بینۃ من ربہ ویتلوہ شاہد منہ. شہادت تو آسان ہے, شہادت تو آسان ہے, شاہد کہاں ہے؟ شاہد کہاں ہے؟ اس لیے جو پہلی شہادت پہ رک گیا, ندا کی ہچکی میں اس کا عمل رک گیا, اور جو نہیں شہادت کو مکمل کر کے چلا. اب یہاں سے فقط شہادت کام کرتی چلی تاکہ شفاعت کی منزل تک پہنچے. ہو گئی گفتگو. یہ شہادت ہے, یہ شہادت ہے کہ جہاں وبالشہادات ہم قائمون, مومن شہادات پہ قائم, شہادتین پہ نہیں, شہادتین پہ نہیں. شہادات جمع کا صیغہ ہے, جمع کا صیغہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, دو شہادتیں ہیں اور قرآن شہادات کہہ رہا ہے, شہادات کہہ رہا ہے. اور یہ انہی شہادات کا نتیجہ یہ ہے کہ انسان اپنی محبت کی موت کو شہادت سمجھتا ہے. اپنی محبت کی موت کو شہادت سمجھتا ہے اور معصوم یہ کہتا ہے من مات علی حب آل محمد مات شہیدا. عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. قریب ہے کہ تیرا رب تجھ کو مقام محمود پر پہنچا دے. معصوم نے کہا شفاعت سورہ معراج کی آیت سے شروع ہوا, شفاعت کی منزلوں سے گزر رہا ہے. امام فرماتے ہیں کہ جس نے تین باتوں کا انکار کر دیا فلیسا منا, جو معراج کا انکار. عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. قریب ہے کہ تیرا رب تجھ کو مقام محمود پر پہنچا دے. معصوم نے کہا شفاعت سورہ معراج کی آیت سے شروع ہوا,
شفاعت کی منزلوں سے گزر رہا ہے. امام فرماتے ہیں کہ جس نے تین باتوں کا انکار کر دیا فلیس منا, جو معراج کا انکار کرے, جو سوار قبر کا انکار کرے, جو شفاعت کا انکار کرے. یہ تینوں امور مسلسل ہیں, تینوں امور مسلسل ہیں. معراج جہاں بندگی اپنے کمال پہ جائے, سوال قبر کہ اس بندگی سے تمہارا کتنا ربط رہا, اس بندگی سے کتنا ربط رہا تاکہ ہم کو پتا چلے کہ شفاعت کی منزل پہ آؤ گے کہ نہیں. اور اس منزل پر مقام محمود تم کو عطا کریں. محمود نبودند کسانی کے ندیدند, محمود نبودند کسانی کے ندیدند, کندر رہ دی احمد و محمود. تا صورت پیوند جہاں بود, تا نقش زمین بود جمع بود. دیکھیے یہ محبت کا ترنم ہے, صورت پیوند جہاں بود, علی بود تا نقش زمین بود, زما بود علی بود ان شاہ کے با دانش و دین بود, سلطان سقا و کرم و جود, سلطان سقا و کرم و جود. ہم آدم و ہم شیس و ہم ادریس و ہم ایوب, ہم صالح ہو ہم یوسف و ہم ہود. اے میم کا خیال رکھیے, ہم یعنی وہ ہود نہیں, ہم یعنی ساتھ ساتھ. یہ ہم بھی کے معنی میں نہیں ہے, ساتھ. یہ خطبہ بیان ہے امیر المومنین کا, انا مع آدم الاول فی عالم الاول, انا مع آدم الثانی فی عالم الثانی, انا مع نوح الاول فی الطوفان الاول, انا مع نوح الثانی فی الطوفان الثانی, انا مع الدور قبل الدور, انا مع الكور قبل الكور. میں آدم اول کے ساتھ تھا عالم اول میں, میں آدم ثانی کے ساتھ تھا عالم ثانی میں, میں نوح اول کے ساتھ تھا طوفان اول میں, میں نوح ثانی کے ساتھ تھا طوفان ثانی میں, میں زمانے کے ساتھ تھا زمانے سے پہلے, میں لپے کے جانے کے ساتھ تھا لپے کے جانے. خطبہ پورا ختم کیا, زیادہ تفصیل تو نہیں جاؤں گا. آخری خطبہ یہ ہے کہ فجعلوا لنا الہن, ہمارے لیے ایک خدا کے قائل رہو. وقولوا فینا ما شئتم, اور جو دل میں آیا ہمارے لیے کہو. وجعلوا لنا الہن, یہ کہو ہمارا ایک خدا ہے, اگر جو دل میں آئے کہو. رکھنے کی باتیں, وجعلوا لنا الہن, ہمارے لیے وجعلوا لی نہیں ہے, یا ہم ہیں ایک سلسلہ ہے. وجعلوا لنا الہن, ہمارے لیے کہو کہ خدا ہے, ہم ایک کی پرستش کر رہے ہیں, ایک ہمارا معبود ہے. وہ قولوا فینا ما شئت, پھر جو چاہے کہو, پھر جو چاہے کہو, یہ کہو کہ روزی. یہ کہو کہ حیات و موت, کوئی ہم کو فکر نہیں, کوئی شرک نہیں, ہمارا ایک خدا ہے. وجعلوا لنا الہا, ہمارے لیے خدا کے قائل رہو. قولوا فینا ما شئتم.
الا فشهدوا فشهدوا ان عليا نورا مرزوق وعبدا مخلوق. علی ایک عبد ہے جو خلق کیا گیا، ایک نور ہے جو رزق پا رہا ہے. ومن قال غیر هذا فعليه لعنتي ولعنت اللعنين، جو اس کے علاوہ کچھ کہے اس پر میری لعنت، لعنت کرنے والوں کی لعنت. علی عبد ہے، علی عبد ہے، ایک رزق پانے والا بندہ ہے، اب جو چاہے کہو. تو اس وقت ہم صالح ہو، ہم یوسف ہو، ہم ہود، علی بود، موسیٰ ہو، عصیٰ ہو، ید بیضا و نبوت دستور کے بن موس. قولوا فینا ما شئتم. موسیٰ ہو، عصیٰ ہو، ید بیضا و نبوت دستور کے بن موس. جو طور پہ نظر آیا، دستور پہ نظر آیا، ترجمہ پورا نہیں کر سکتا ہوں. دستور کے بن موس عیسیٰ بے وجود آمد و فی الحال سخن گفت، ان نطق و فصاحت کے بدو بود. عیسیٰ بے وجود آمد و فی الحال سخن گفت، ان نطق و فصاحت کہ بدو گفت بود، علی بود، محمود نبودن، کسانی کے ندیدن، کندر رہ دن، احمد و محمود، علی بود. ان شاہ سرفراز، یہ سارے انبیاء کا تذکرہ کیا، آدم، شیخ، ایوب، یونس، ہود، موسیٰ، عیسیٰ، اور ان شاہ سرفراز کہ اندر شب معراج با احمد مختار کی بود. شب معراج با احمد مختار اکی بود. اور اس کے بعد بے اختیار کہا، بے اختیار کہا کہ ان گرد سرفراز کہ اندر رہے اسلام گرد گافیدان، بڑا پہلوان، وہ بڑا پہلوان کے اندر رہے اسلام، تاکار نشد راست نیا سود. جب تک کام درست نہیں ہوا حرام نہیں کیا. تاکار نشد راست نیا سود، علی بود، میں تھک گیا. ان کفر نہ باشد سخن کفر نہیں نہ تا ہست علی باشد و تابوت. میں نے آپ کو زحمت دی، خداوند عالم آپ سب کو صحت سے رکھے، اور کل میری آخری تحریر ہے، اور پرسوں ہم حضرت ابو طالب کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں گے. خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا، مملکت پاکستان کی حفاظت فرمائے، تعجیل فرمائے.